पुराने ज़माने के एक गांव में एक बूढ़ा रहता था। उसके 4 लड़के थे और चारों एक नंबर के बेवकूफ़ थे। जब वो बूढ़ा मर गया, उसके चारों बेटों ने मशवरा किया कि बाबा तो मर गए, अब घोड़ा कौन रखेगा। चारों इस नतीजे पर पहुंचा, घोड़ा को काट देते हैं, चारों के हिस्से में एक एक पैर आ जाएगा। लेकिन उनके लिए मुसीबत ये आ गई कि घोड़े के बाकी हिस्सों को कैसे बांटा जाए। तभी उस जगह से एक घोड़सवार गुजर रहा था। उसने इन लोगों को टेंशन में देख के पूछा, भाइयों, तुम किस चीज़ की वजह से इतने परेशान हो? मुझे बताओ, शायद मैं कुछ मदद कर पाऊँ। तब एक भाई ने कहा, हमारे पास एक घोड़ा है, हम उसको कैसे बांटे ये हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। उसने कहा, ये तो बहुत आसान बात है, तुम लोग घोड़े को बेच दो और जो पैसा मिले उसे बराबर बराबर आपस में बांट लो। तब वो चारों भाई घोड़ा को बेचने के लिए बाजार की तरफ चल दिए। जब वो लोग बाजार जा रहे थे कि रास्ते में अंधेरा हो गया। तब उन लोगों ने विचार किया कि कहीं रुक जाते हैं। तब एक गाछी के नीचे रुक गए और वहीं सब सो गए। जब सुबह उनमें से एक की नींद खुली तो देखा घोड़ा नहीं है। उसने सोचा कि शायद कोई घोड़ा को चुरा लिया है। तब उसने सारे भाइयों को जगाया और सब ने विचार किया कि घोड़ा रमजान मियाँ ही लेकर गया है। चारों भाई वहां से चल दिए रमजान मियाँ के घोड़ा लाने को। तभी रास्ते में एक आदमी मिला। उसने पूछा, क्या तुम मेरे ऊँट को देखे हो? तभी एक भाई बोला, वही ना जो लंबा है, उस पे बैठने की सामान रखी हुई थी। वो आदमी बोला, हाँ वही, तुम देखे हो? तब उन लोगों ने कहा, नहीं देखा। तब वो आदमी बोला, तुम लोग सारी निशानी बता रहे हो, मुझे लगता है तुम लोगों ने ही ऊँट को चुराया है। चलो बादशाह के पास, इसका फैसला वही करेगा। चारों भाई और वो आदमी बादशाह के दरबार की तरफ चल दिए। तभी रास्ते में ने एक पैर का निशान देखा। एक भाई बोला कि एक महिला का पैर है की निशानी है, तो दूसरा बोला वो पेट से थी, तो तीसरा बोला घर में झगड़ा करके भागी है, तो चौथा बोला रात को घर से निकली है। इतने ही देर में एक शख्स आया और पूछने लगा, तुम लोग किसी औरत को जाते हुए देखा है? तब उन लोगों ने कहा, वही औरत जो पेट से थी, जो घर में झगड़ा करके रात को भागी है। वो आदमी बोला, हाँ, लेकिन फिर जवाब यही था, नहीं, हमने नहीं देखा, जाओ कहीं और देखो। फिर उस आदमी ने भी कहा, चलो बादशाह के पास, इसका फैसला वही करेगा। इतने में ही रमजान मियाँ का घर आया। इन चारों भाइयों ने कहा, रमजान मियाँ, मेरा घोड़ा कहाँ है? लाओ। रमजान मियाँ बोला, कौन सा घोड़ा? मैंने नहीं घोड़ा देखा है। फिर एक भाई बोला, तो तुम भी चलो बादशाह के पास, वहीं इसका फैसला करेंगे। अब सब लोग बादशाह के यहाँ जाने लगे। अब सब लोग बादशाह के यहाँ पहुंचा। बादशाह ने बारी बारी से सबसे पूछा और फिर इन 4 भाइयों से पूछ के
تم رمضان میاں کو گھوڑا لے جاتے ہوئے دیکھا؟ تو بھائی نے کہا نہیں۔ پھر بادشاہ غصہ ہو گیا۔ غصے میں بادشاہ نے بولا اگر تم گھوڑا لے جاتے نہیں دیکھے ہو تو کیسے کہہ سکتے ہو کہ رمضان میاں ہی گھوڑا لے کر گیا ہے؟ اور یہ دو لوگ جو الزام لگا رہے ہیں ان کے صفائی میں تم کیا کہنا چاہو گے؟ تب بھائی میں سے ایک نے کہا ہم لوگ بنا دیکھے ہی کسی بھی چیز کو بتا دیتے ہیں کہ کیا ہے یا پھر کیسے ہوا ہوگا۔ بادشاہ یہ بات سن کر کہا ٹھیک ہے، اگر تم لوگ واقعی جاتے ہو تو میں ایک سامان لاتا ہوں، اگر بتا دیے تو ٹھیک، نہیں تو سب کا سر قلم کر دوں گا۔ بادشاہ نے ایک صندوق میں ایک انار رکھ کر منگوایا اور ان لوگوں کو کہا بتاؤ اس صندوق میں کیا ہے؟ ایک بھائی بولا اس صندوق میں گول گول سامان ہے، تو دوسرے نے کہا کہ اس کی لال لال چمڑی ہے، تو تیسرا بولا کہ اس کے اندر بیا بھی ہے۔ تب چوتھے بھائی نے کہا یار سیدھا کہو نا کہ انار ہے اس میں۔ یہ بات سن کر بادشاہ کو یقین ہو گیا کہ یہ لوگ بنا دیکھ کچھ بھی بتا سکتے ہیں۔ بادشاہ نے گھوڑے کا ہرزانہ رمضان میاں سے آرام کرنے کے لیے وصول کر کے ان کو دے دیا۔ سب لوگوں کو ان لوگوں نے مشورہ کر کے اس پیسے کا بھیڑ بکریاں خرید لی اور اسے لے کر چل دیے۔ تبھی جلدی سے سبھی بھائیوں کو جگایا اور کہا دیکھو وہ بکری لکڑی توڑ رہی ہے اور بھیڑ سارے مشورہ کر رہے ہیں ہمیں پیٹنے کے لیے، اس لیے بہتر ہوگا کہ ہم لوگ یہاں سے بھاگ لیں۔ چاروں بھائی وہاں سے بھاگنے لگے۔ بھاگتے بھاگتے کچھ دور چلے جانے کے بعد وہ لوگ تھک چکے تھے، تبھی ان لوگوں کے پاس ایک آدمی آیا۔ اس نے کہا تم لوگ میرے یہاں کام کرو گے؟ چاروں بھائی نے کہا جی ہاں، کیوں نہیں۔ تب اس آدمی نے پوچھا تم لوگ کہاں سے آ رہے ہو؟ تو ان لوگوں نے ساری کہانی وہ آدمی کو بتایا اور وہ آدمی سمجھ گیا کہ یہ لوگ ایک نمبر کے بیوقوف ہے۔ وہ آدمی نے چاروں کو اپنے گھر لے جانے کے لیے، اس آدمی کی ماں تھی جو کافی تیار ہو گیا اور وہ آدمی خدمت میں لوگوں بھائی کو لگا دیا، گھر لے کر چل دیا۔ بھائی کو اس آدمی بیل کو کھلانے کے لیے، تیسرے بھائی کو گیہوں کی فصل ریکھ دیکھ کرنے کو اور چوتھے بھائی کو بھیڑ بکریاں چرانے کو۔ پہلے بھائی اس بوڑھی ماں کی بدن پر کچھ بیٹھتا تو اسے لاٹھی سے مارتا اور وہ بوڑھی ماں چلانے لگتی، ایسے ہی کر کے وہ مر گئی۔ دوسرے بھائی نے بیل کا سر ہی کاٹ دیا اور بھوسا میں رکھ دیا اور کہنے لگا اب خود بخود کھائے گا۔ ایسا ہی تیسرے بھائی جو گیہوں کے کھیت میں تھا، اس نے سوچا اس کی بوڑھی ماں روٹی پکائے گی، کیوں نہ میں آگ لگا دوں کہ اسے روٹی پکانے نہ ہو۔ ایسے ہی چوتھے نے ساری بکریوں کو فری چھوڑ دیا اور بھیڑیوں کو کھانے کے لیے دے دیا۔ تب وہ آدمی واپس آیا اور ان لوگوں سے پوچھا کہ تم لوگوں نے
سارے کام کو ٹھیک سے کیا ہے یا نہیں؟ تب ان لوگوں نے جواب دیا کہ ہم لوگوں نے سارے کام کو ٹھیک سے کیا ہے۔ تو میرے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ آگے بھی ہمیں موٹیویشن ملے اور بھی کہانیاں بنانے کو۔ تو پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ دھنیہ واد۔